یا رسول اللہ اريد ان تستجاب دعوتی، میں چاہتا ہوں میری دعائیں قبول ہوں. دھیان نال سنیا ہے، ساڈی سندا نہیں. یا رسول اللہ میرا دل اللہ میری ہر دعا سنے. آپ فرمایا اجتنب من اکل الحرام تستجب دعوتک، حرام چھڑ دے تیری ہر دعا قبول اس. حرام چھڑ دے. امام شیر بازار والے جھوٹ بولنا چھڑ دے میں، اے سارے پاکستان دے تاجر جھوٹ بولنا چھڑ دے میں، مزدور مستری جھوٹ بولنا چھڑ دے میں، ریڑی والے تو لے کے تے توڑ بادشاہ تائیں سب جھوٹ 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 جھوٹ. سچ بول، امانت داری کر تے حلال کھا، و تینوں ایمی نہ کرنا پوسی. ایمی تو صرف یا اللہ آکسیں تے بوئے کھل جاسیں، تو ایک یا اللہ آکسیں ارشاں تے این تھل تھلی مجس این دا حق ماریا، این دی عزت برباد کی تھی. ماں جائی ہستی نو ذلیل کیتا، پیو دا گلوین نہ پیا، پیو نو گالی، ماں نو دھکے، بھراواں نال ظلم زیادتیاں زمینہ تے قبضے. ہائے پر اللہ دی قسم ہے این دے باوجود بھی اللہ سن رہا ہے. تو یہ کری انہوں سنا صحیح. میرا رب کہتا ہے اور مجھے پتا تم سارے متقی نہیں بن سکتے، لہذا مجھ سے کام کروانا نہ ایک کر لو، صرف ایک کام کرو کی ایک باری میں نے رو کے بکھا دو میں کر چھڑ سکتا. ایک بار میں نے سمجھا روو تا صحیح، آوو تا صحیح. سخی سخی میرے نبی نے فرمایا اللہ الاجود الاجود، سب سے بڑا سخی اللہ ہے. وانا اجود ولد آدم، پھر میرے اللہ کے بعد تمہارا نبی سب سے بڑا سخی ہے. لہذا بھائیو لا الہ الا اللہ، اللہ سے جڑو، اللہ سے جڑو، اللہ سے جڑو. اللہ سے جڑنے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کو ڈھونڈنے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کو پانے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کو راضی کرنے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کو ساتھ لینے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کی جنت کو لینے کا راستہ کیا ہے؟ اللہ کی دوزخ سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ دعائیں قبول کروانے کا راستہ کیا ہے؟ دنیا میں دکھ مصیبت سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ برکت والے رزق کا راستہ کیا ہے؟ محبتیں لینے کا راستہ کیا ہے؟ عزت لینے کا راستہ کیا ہے؟ جہنم سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ دنیا کی ذلتوں سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ پریشانیوں سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ کھو کھڑیاں تو بچن دا راہ کی ہے. ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی راستہ ہے. جیسے اللہ ایک ہے، جیسے اللہ ایک ہے، جیسے اللہ ایک ہے، جیسے اللہ ایک ہے، راستہ بھی ایک ہے، راستہ بھی ایک ہے، راستہ بھی ایک ہے، راستہ بھی ایک ہے. وہ ہے محمد الرسول اللہ. میرے بندو تم میری تسبیح پڑھو نہ پڑھو، یہ کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھ رہی، تسبیح پڑھ رہی، تسبیح پڑھ رہی. اور سبح ہمیں ایک معنی تسبیح پڑھنا ہے اور ایک معنی ہے کہ وہ ایسی تسبیح پڑھتے ہیں کہ کبھی چپ نہیں کرتے، مسلسل مسلسل مسلسل. صحرا کے ریت کا ذرہ ذرہ اللہ سبحان اللہ کہہ رہا ہے، بارش کا ایک ایک قطرہ سبحان اللہ کہہ رہا ہے، ہوا کی اٹھنے والی لہروں میں ایک ایک لہر، اس لہر میں چلنے والی ہوا کا ایک ایک ذرہ وہ سبحان اللہ کہہ رہا ہے. یہ درختوں کا پتا پتا، پتوں میں چلنے والی رگیں، رگوں میں چلنے والا پانی، پانی میں چلنے والا ایک ایک قطرہ اپنے اللہ کو یاد کر رہا ہے. نیچے پھیلی ہوئی جڑیں، جڑوں کے ریشے، ریشوں کے ذرے ذرے کا ایک ایک حصہ میرے اللہ کو یاد کر رہا ہے. سمندر کی مچھلیاں وہ اس اللہ کو یاد کر رہی ہیں، دریا کی مچھلیاں اس اللہ کو یاد کر رہی ہیں. اڑنے والے پرندے، پر کھولنے والے، سمیٹنے والے، دھاڑنے والے جانور، پھاڑنے والے اور ڈسنے والے، پھنکارنے والے، چنگھاڑنے والے اور بھونکنے والے، دودھ دینے والے، نہ دینے والے، انڈے دینے والے، بچے دینے والے، رات کو نکلنے والے، دن میں نکلنے والے، زمین کے نیچے رینگنے والے کیڑے، ہوا میں اڑنے والے پرندے اور 4 پاؤں پہ دوڑنے والے، 2 پاؤں پہ دوڑنے والے، 24 ٹانگوں پہ رینگنے والے، پیٹ کے بل رینگنے والے، سب میرے اللہ کو یاد کر رہے ہیں. کل کائنات گونج رہی ہے اس اللہ کی تسبیح سے.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم عزت حکمت والا له ملک السماوات والأرض زمین آسمان کا بادشاہ یحیی و یمیت زندگی اور موت کا مالک وهو على كل شيء قدیر ہر چیز پر قادر مقتدر اکیلا بادشاہ ہے شریک کوئی نہیں اکیلا شہنشاہ ہے پارٹنر کوئی نہیں اکیلا شہنشاہ ہے بیوی کوئی نہیں اکیلا شہنشاہ ہے بچہ کوئی نہیں اکیلا شہنشاہ ہے وزیر کوئی نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے مشیر کوئی نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے مددگار کوئی نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے کسی سے مدد نہیں لیتا اکیلا اللہ بادشاہ ہے کسی کوئی اس کی ضرورت نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے کوئی اس کی حاجت نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے کوئی اس کا زمان و مکان نہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے وہ شرق و غرب سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے وہ شمال و جنوب سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے رنگ بو شکلوں سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو موت سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو نیند اور اونگ سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو کھانے اور پینے سے پاک ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو ہر حالات اس تک جاتے نہیں حالات اس پر اثر انداز نہیں ہوتے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو فرشتوں پہ راج کرتا ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو ہواؤں پہ راج کرتا ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جو آسمانوں پہ راج کرتا ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے جبریل میکائیل بھی جھکے ہوئے ہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے اسرائیل اسرافیل جھکے ہوئے ہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے آسمان سجدے میں ہے اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے عرش فرش لوح قلم کرسی جھکے ہوئے ہیں اکیلا اللہ بادشاہ ہے جس کے سامنے جس کو سورج چاند ستارے سیارے سجدہ کرتے ہیں الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره الا له الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین سورج اس کا غلام ہے چاند اللہ کا غلام ہے تارے اللہ کے غلام ہیں یغشی اللیل النہار دن اللہ کا غلام ہے رات اللہ کی غلام ہے الم نجعل الارض مہادا زمین کا فرش میرے اللہ نے بچھایا والجبال اوتادا پہاڑوں کو کیل بنا کے میرے اللہ نے گاڑا وخلقناکم ازواجا مجھے تجھے جوڑا جوڑا مرد عورت اللہ تعالیٰ نے بنایا وجعلنا نومکم سباتا نیند اللہ لے کر آیا وجعلنا اللیل لباسا رات کا پردہ اللہ نے پھیلایا وجعلنا النہار معاشا دن کو کاروبار کے لیے اللہ نے بنایا وبنینا فوقکم سبعا شدادا اوپر 7 آسمان اللہ نے بنائے وجعلنا فیہا سراجا وہاجا اس میں سورج کو میرے اللہ نے چمکایا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا بادلوں کو میرا اللہ لے کر آیا الم تر ان اللہ یزجی صحابہ کون ہے بادلوں کو لاتا کون ہے انہیں جمع کرتا ثم یؤلف بینہ پھر کون ہے بارش کو برساتا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا کون ہے جو بارش کو برساتا ہے اللہ ہے وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے انا سببنا الماء صبا تیرا رب بارش کو انوکھے انداز میں برساتا ہے ثم شققنا الارض شقا پھر تیرا رب انوکھے انداز میں زمین کو پھاڑتا ہے فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا واكية وأبا متاعا لكم ولأنعامكم پھر تیرا اللہ ہے جو اس میں سے دانے نکالتا ہے پھل نکالتا ہے انگور نکالتا ہے کھجور نکالتا ہے چارہ نکالتا ہے پھر اس میں سے اخرج منها ماءها پانی نکالتا ہے هذا عذب فرات میٹھا نکالتا ہے وهذا ملح اجاج کڑوا پانی بنایا میٹھا پانی بنایا ومن كل تأكلون لحما طريا میٹھے پانی میں مچھلی کو چلایا کڑوے پانی میں مچھلی کو چلایا وتستخرجون حلية تلبسونها صدف میں پانی کا قطرہ ڈالا اس کو پانی کے نیچے پہنچایا پھر اس کو موتی بنایا پھر موتی بنا کے باہر نکالا پھر زیور بنا کے تمہارے گلے کا
بہار بنایا، حکیموں کی دواؤں کے لیے استعمال فرمایا۔ پھر میرا اللہ جل جلالہ ہے جو زمین کو خوبصورت بناتا ہے، رنگ و بو سے بھرتا ہے، پہاڑوں کو برف سے ڈھک دیا، کسی کو درختوں سے ڈھک دیا، اوپر پہاڑوں کی برف کو سورج سے پگھلایا، پھر ندی نالوں کی شکل بنائی، پھر دریا کی شکل بنائی، پھر دریا کو سمندر کی طرف چلایا، پھر سارے دریاؤں کو سمندر میں ڈالا، پھر اوپر سورج کی آگ کو برسایا، پھر اس سے بخارات کو اٹھایا، ان بخارات کو پھر ہوا میں پھیلایا، پھر اس پر اپنے امر کو ڈالا، پھر اس سے بادل کی شکل دی، پھر اس میں پانیوں کو بھرا، پھر اسے قطرہ قطرہ کر کے زمین پر برسایا۔ ذالکم اللہ ربکم الحق، یہ ہے زمین آسمان کا شہنشاہ، اکیلا اللہ، اکیلا اللہ، اکیلا اللہ، اکیلا شہنشاہ۔ میرے رب کی روزانہ میرے نبی میرے اللہ کی روزانہ تعریف فرماتے ہیں، اللہم انت احق من ذکر واحق من عبد وانصر من ابتغی وارأف من ملک واجود من سئل واوسع من اعطى، انت الملك لا شریک لک والفرد لا ند لک، كل شیء هالك الا وجهك، لن تطاع الا باذنك ولن تعصى الا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، اقرب شهيد وادنى حفيظ، حلت دون النفوس، اخذت بالنواصي، كتبت الآثار ونسخت الآجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت والأمر ما قضيت، الخلق خلقك والعبد عبدك، أنت الله الرؤوف الرحيم۔ یہ میرے نبی روز اللہ کی تعریف فرماتے تھے، روز اپنے غلام ہونے کا اعتراف کرتے تھے، اپنے عبد ہونے کا اعتراف کرتے تھے، اپنا بندہ ہونے کا اعتراف فرماتے تھے، اور ڈنکے کی چوٹ پر فرماتے تھے تیرے سوا کوئی نہیں جسے پکاروں۔ اور جب میرا نبی اللہ کے سوا کسی کو نہیں پکارتا، اللہ کے واسطے صرف اللہ کو پکارو، صرف اللہ کو پکارو، صرف اللہ کو پکارو۔ جنہیں اللہ نے پیدا کیا، جنہیں اللہ نے موت دے دی، جنہیں اللہ نے قبروں میں سلا دیا، اور وہ اللہ جو زندہ، وہ اللہ جو موت سے پاک، وہ اللہ جو زوال سے پاک، وہ اللہ جو ہر عیب سے پاک، وہ اللہ جو شہرت سے قریب، وہ اللہ جو میری زور کی سنے، وہ اللہ جو میری آہستہ آہستہ سنے، وہ اللہ جو میں نے زبان بند کی، تالوں سے لگا لی، میں خود نہیں سن رہا کانوں سے میں کیا کہہ رہا ہوں، محسوس کر رہا ہوں، سن نہیں رہا ہوں، اور میرا اللہ اسے بھی سنتا ہے۔